बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम सुनने वालों से रिक्वेस्ट है कि आप जाकर इरफान हाशमी टॉक्स को ज़रूर सब्सक्राइब करें। एक नया शॉर्ट फॉर्मेट डॉक्यूमेंट्री चैनल हमने लॉन्च किया है और इसमें वो मौज़ूआत जिन्हें हम अपने इस प्लेटफॉर्म पर जगह नहीं दे सकते, हमने तफसील के साथ डॉक्यूमेंट्रीज बनाने का ये सिलसिला शुरू किया। आपने जाकर इसे ज़रूर चेक करना है। व्यूअर्स, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप और फील्ड मार्शल की मुलाकात की अंदरूनी कहानी और कुछ दावे सामने आ रहे हैं। इमरान खान की रिहाई के हवाले से डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा, उस मीटिंग में कौन कौन मौजूद था और जो दावे किए जा रहे हैं इसकी नौयत क्या है, कितनी सदाकत है इन दावों के अंदर और क्या वाकई डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान की रिहाई का मुतालबा किया, क्योंकि पाकिस्तान के हालात हमें कुछ और बताते हैं। पाकिस्तान के अंदर किस किस्म का क्रैक डाउन किया जा रहा है और इमरान खान के केसेस को लेकर इस वक्त क्या खबरें हैं और असेसमेंट वाइट हाउस में इन केसेस की क्या है, इसकी तफसील व्यूअर्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। और फिर पूरा पाकिस्तान निकला पब्लिक इंटरेस्ट कैदी नंबर 804 और पाकिस्तान ने अपना फैसला सुना दिया। ये पाकिस्तान की किसी कैंगरू कोर्ट का फैसला नहीं, बल्कि पाकिस्तान की जो अवामी अदालत है वहाँ से ये फ़ैसला आया है। और व्यूअर्स, फिर आपको पाकिस्तान की सफ़ेद बिल्डिंग्स में बैठे हुए स्याह फ़ैसला लिखने वाले जजेस की महंगी गाड़ियों की कहानी भी आपको सुनाएंगे आज की इस निशिस्त के अंदर। लेकिन व्यूअर्स, जो सबसे इम्पोर्टेंट खबर है, अमेरिका के अंदर कुछ दावे सामने आए और जब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब अमेरिका गए तो उस वक्त इस मुलाकात को अपनी नौयत की गैर मामूली मुलाकात करार दिया जा रहा था। और वाकई ऐसा भी था कि लंच पर डोनाल्ड ट्रंप साहब ने बुला लिया और ये मुलाकात 1 घंटे के लिए स्केड्यूल होती है, लेकिन उससे 1 घंटे से ज़्यादा ये मुलाकात का दुरानिया जो है वो रिपोर्ट होता है। अच्छा, इस मुलाकात के फौरी बाद पाकिस्तान के तनाज़ुर में तो बात हुई, ईरान के तनाज़ुर में भी बात हुई, लेकिन पब्लिकली डोनाल्ड ट्रंप ने इमरान खान की रिहाई के हवाले से कोई बात नहीं की और ना ही फील्ड मार्शल या डोनाल्ड ट्रंप ने पब्लिक अपीयरेंस दी जहां पर वो बैठकर बात कर रहे हैं। वहाँ एक वीडियो ज़रूर हमें देखने को मिली, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर साहब जो हैं वो अंदर जा रहे हैं वाइट हाउस के, और फिर दूसरी तरफ जो इनकी मुलाकात होती है डोनाल्ड ट्रंप साहब का बाहर आकर सहाफ़ियों से बात करना, और किसी और ओकेजन के ऊपर उन्होंने इस मुलाकात का हवाला दिया। लेकिन इमरान खान के हवाले से कोई डायरेक्ट सवाल ना हुआ और ना ही इसका कोई जवाब दिया गया। अब एक तशवीश पाई जाती थी पाकिस्तानी डायस्पोरा जो अमेरिका में रहता है। डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान पाकिस्तानी कम्युनिटी से मिलते रहे, वहाँ पर ये मामला उठाया गया, जहाँ पर उनसे सवाल पूछा गया, उन्होंने इसका जवाब भी दिया और इमरान खान के हवाले से बात होती रही। अमेरिका पाकिस्तान के अंदर मुदाखलत करेगा इमरान खान की रिहाई के हवाले से, ये सवाल भी उठाया गया। वाइट हाउस के अंदर बड़े पैमाने पर लॉबिंग भी जारी थी, लेकिन इस किस्म की कोई खबर नहीं आई। अब इस मुलाकात को कई हफ्ते गुजर गए। पाकिस्तान के अंदर फील्ड मार्शल और डोनाल्ड ट्रंप की दोस्ती के हवाले से एक बयानिया बनाया जा रहा है और अमेरिका पाकिस्तान से क्या चाहता है इस खत्ते के अंदर, ये भी सवाल उठाया गया। और ऐसे वक्त में जब ईरान और इसराइल की जंग जारी थी, डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात फील्ड मार्शल साहब से होती है। अब खबर में दावा क्या किया गया, मैं आपके सामने कुछ चीज़ें रख देता हूँ। ड्रॉप साइड ने जी ये दावा किया इस मुलाकात के हवाले से, और वो क्या कहते हैं, पहले मैं आपको इसका उर्दू वर्जन और फिर अंग्रेज़ी के अंदर जो पॉइंट्स रह जाएंगे वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं, गौर से सुनिएगा, कि इमरान खान को रिहा किया जाए। अमेरिकी न्यूज़ वेबसाइट ड्रॉप साइड का एक दावा, ये मुतालबा ट्रंप और आसिम मुनीर मुलाकात में हुआ। ट्रंप ने इमरान खान के साथ मामलात हल करने पर जोर दिया। अमरीकी सहाफ़ी रायन ग्रिम ने यह इंकशाफ किया। ट्रंप ने फील्ड मार्शल से कहा कि इमरान खान 2 साल से कैद तन्हाई में है, उन्हें बाइडेन इंतजामिया की हमायत से ओहदे से हटाया गया। लंच मीटिंग में ट्रंप और आसिम मुनीर के साथ 4 शुरका थे। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी सारी गुफ्तगू का हिस्सा बने रहे, लेकिन पाकिस्तान के अंदर ये रिपोर्ट हुआ कि वो बाहर बैठे रहे, वो अंदर नहीं गए, आपको याद होगा। और ये खबर जो है यहाँ पे इस तरह से रिपोर्ट हुई। ट्रंप ने इमरान खान से मुतल्लिक सियासी तातुल के जोर पर जोर दिया कि हल पर जोर दिया। मैंने हामियों से वादा किया कि इमरान खान का मामला हल कराऊंगा, क्योंकि वो ये कहते हैं कि मेरे बहुत सारे पाकिस्तानी दोस्त हैं और मुझसे वो सवाल करते हैं, और इमरान खान से मेरी बड़ी अच्छी मुलाकात रही। और फिर उन्होंने
रायन ग्रिम ने माजी के बहुत सारे हवाले डोनाल्ड ट्रंप की के से पहले और बाइडन सरकार में जो इमरान खान की हुकूमत के साथ हुआ, इसका उन्होंने तज़किरा किया। मौजूदा सूरत हाल में ट्रंप की मुदाखलत से मुतल्लिक जो खबर ड्रॉप साइट दे रही है जी, इस बात की निशानदही की गई कि खान मुश्किलात में कैद हैं, खान को बैरूनी दुनिया और खान तक रसाई महदूद की गई। बाइडन इंतजामिया के तहत महकमा खारजा के दबाव के बाद खान को 2022 में इक़्तिदार से हटाया गया। इस रिपोर्ट में ख़त या साइफर का भी जिक्र किया गया। अच्छा, मैं आपको ना अब जो अंग्रेज़ी वर्जन में मैं बता देता हूँ और फिर इसके ऊपर कुछ बातें टेक्निकली क्या ये पॉसिबल है और क्या मुलाकात हुई रायन ग्रिम के हवाले से मैं आपके साथ में कुछ चीज़ें शेयर करूँगा, क्योंकि अगर ये खबर झूठी है ना तो भाईजान ये अमेरिका है। जैसा मैं बरतानिया में बैठा हूँ ना, 1 मिनट से पहले लोग चाहते हैं कि हाँ भाईजान आए ना मैदान में, और फिर हिस्ट्री हमें बताती है कि बाइडन ने जिस तरह हुकूमत गिराई और अमेरिका इनकार करता रहा, बाद में वो साइफर भी आता है, फिर साइफर का डेटा भी आया। और फिर एक इंटरेस्टिंग बात इसमें यह है कि हालिया जो जंग हुई पाकिस्तान और अमेरिका के इंडिया के दरमियान, उस जंग में अमेरिका ने जो किरदार अदा किया, जो फ़ोन घुमाए जा रहे थे, इसे अमेरिका की तरफ से तो बाकायदा बतौर पॉलिटिकल कैंपेन इस्तेमाल किया जाता है लॉबिंग के लिए। और नोबेल इनाम के अंदर जो आप की जो बुनियाद थी वो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जंग का खात्मा था, यही बुनियाद बनी। और पाकिस्तान ने डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो नामजद भी कर दिया। और डोनाल्ड ट्रंप बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि दोनों ममालिक एटमी जंग के बिल्कुल दहाने के करीब थे और मैंने इनकी जंग जो है वो ख़त्म करवा दी और ये क्रेडिट मुझे जाता है। ये बातें होती रही, लेकिन भारत के अंदर इस चीज़ को डिनाई किया गया। ऐसा ही हुआ ना, अमेरिका का सदर कहता है मैं जंग ख़त्म करवाई है, लेकिन इंडिया कहता है कि भाईजान ऐसी कोई बात नहीं हुई। तो भारत की तरफ से ये डिनाइल रहा, लेकिन एक बहुत बड़े लेवल पर ये इंटरवेंशन थी, फ़ोन आए और मुलाकात की बात होती रही और ख़त्म कराने का मामला भी होता रहा। ऐसा ही हुआ। तो अगर अमेरिका में ये सवाल उठा है और इन कंपैरिजन टू इंडिया जंग के हवाले से जो डिनाइल जंग के हवाले से अपना माजी में देता रहा, अगर पाकिस्तान में कोई डिनाइल आ जाता है तो मैं समझता हूँ कि ये कोई बड़ी बात नहीं होगी, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो किरदार अदा करते रहे, अमेरिका का किरदार, इंडिया भी उस किरदार को नहीं मानता, लेकिन पाकिस्तान अब ये खबर रायन ग्रिम एक क्रेडिबल जर्नलिस्ट है, इन्होंने इमरान खान साहब से मुलाकात की कोशिश भी की, लेकिन इनको मिलने की इजाज़त नहीं दी गई एंड देन ही हैज़ टू लेफ्ट द कंट्री। व्यूअर्स, इसमें ना कुछ और चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ और उसमें जो इमेज डिस्कस किया गया। The White House meeting in June, the President Donald Trump told the Pakistan de facto ruler Asim Munir that he needed to resolve the situation with Imran Khan. The two sources, वो कहते हैं कि मैंने 2 sources familiar to this meeting with the exchange told Dropside News the Khan, the former Prime Minister, has been jailed in solitary confinement for 2 years after he was removed from his office. Trump addressing Munir by his new title, the Field Marshal. वो कहते हैं कि जब भी सामने बैठे थे उन्होंने जनरल मुनीर नहीं कहा, उन्हें कहा कि फील्ड मार्शल, ये उनकी बात थी। They said the Pakistani support has been crucial to the Trump election. According to sources, the lunch meeting Trump and Munir began with 4 attendees. अब ये 4 attendees की वो बात भी कर रहे हैं। अच्छा, इसके बाद एक और इसके अंदर चीज़ ये बताई गई कि इस मीटिंग की कंफर्मेशन जो है वो 2 डिफरेंट सोर्सेज ने की है। ये भी एक बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि 2 सोर्सेज ऐसे हैं जो इस मीटिंग की कंफर्मेशन के हवाले से वो बताते हैं कि भाईजान ये मीटिंग हुई है। और अल्फाज क्या थे वो मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। वो कहते हैं जी कि according to sources the lunch meeting with Trump and began with the 4 attendees, quote unquote, I have Pakistani friends who helped me with the election. I have many Pakistani friends also. You need to resolve the issue. ये ट्रंप ने ये बातें कही हैं। अच्छा, Trump's intervention on behalf of Khan comes amid a continued push by the members of the Pakistani diaspora. अब मैंने जैसा आपको बताया कि ये पाकिस्तानी डायस्पोरा मुसलसल एक प्रेशर है डोनाल्ड ट्रंप की सरकार के ऊपर कि भाईजान आपने वोट लिया है तो आप इसको क्यों इस मुद्दे को उठाते नहीं। अच्छा, 2 सोर्सेज का मैं हवाला दे रहा हूँ, मैं उसको लाइन को देख रहा था, उसमें एक सोर्स ने उसे कंफर्म किया और एग्जैक्ट वर्डिंग जब उनके सोर्स के दूसरे सोर्स के सामने रखे गए तो उसने भी इस चीज़ को कंफर्म किया। तो सर एक बड़ी मेजर डेवलपमेंट है पाकिस्तान के हवाले से ही। बस ये तो वो आलमी ताकतें हैं जिनके कहने पर पाकिस्तान के हालात ख़राब कर दिए जाते हैं। CIA का रोल पाकिस्तान में क्या रहा। फिर ये वो ताकतें हैं जो खत्ते के हालात को कंट्रोल कर रही हैं। ये वो ताकतें हैं जो पाकिस्तान के कर्ज को कंट्रोल करती हैं। ये वो ताकतें हैं जो पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोल बैक करने की बात जो है वो की जाती है। ये वो ताकतें हैं जिनके ज़रिए
ہم ڈالر لے کر دوسروں کی جنگ میں کودتے ہیں، یہ وہ طاقتیں ہیں جن کو ہم اپنی سرزمین کرائے پر دے دیتے ہیں کہ کرو استعمال افغانستان کے خلاف، مارو بچوں کو، ڈرون پھینکو۔ یہ وہ طاقتیں ہیں جنہوں نے پاکستان کے اندر رجیم چینج کے اندر اپنا کردار ادا کیا، ٹھیک ہے، اور کچھ طاقتیں پاکستان کے اندر بیٹھی ہیں۔ ایک خبر جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے وہ ہے پاکستان کی عوام کی عدالت۔ پبلک انٹرسٹ کیا کہتا ہے؟ پبلک انٹرسٹ کہتا ہے قیدی نمبر 804 یہ پاکستان کے حق میں ہے، یہ پاکستان کے لیے ہے، یہ پاکستان کی آنے والی نسلوں کے لیے یہ فیصلہ ہے، اور اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد۔ ایک تھا فیصلہ آنا جو عوامی عدالت سے آیا، اب ایک فیصلہ جو ہے وہ آئے گا، اور اس فیصلے کو پاکستان کی عوام انقلاب کی شکل میں اس نظام کے خلاف لے کر آئے گی، لیکن اس فیصلے پر عمل درآمد بھی اب پاکستان کی عوام نے کروانا ہے۔ خبر سر یہ ہے کہ رات گئے پورے پاکستان کے اندر سڑکوں پر لوگ نکل آئے جی، موبلائزیشن، عمران خان کے حق میں نعرے لگے، پبلک انٹرسٹ، قیدی نمبر 804، اور جو نعرے لگے ہیں وہ بہت ہی انٹرسٹنگ تھے، اور ان نعروں کے حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ اڈیالہ کا تالا ٹوٹے گا، خان چھوٹے گا، یہ باتیں جو ہیں وہ کی جا رہی تھی لوگوں کی طرف سے، جس کے پاس بھی اب جائیں مائک لوگوں نے پکڑے ہوئے تھے، اور وہ جو ایک ہمارا نوجوان صحافی ہے وہ مائک پکڑ کر عوام میں جاتا ہے، آغا شیخ، آغا سم تھنگ اس بچے کا نام ہے، اسے عوام نے جو ریاکشن دیا وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ حیدرآباد میں جی کارکنوں کی بڑی تعداد جمع ہوئی، سورج غروب ہوتے ہی حیدرآباد کی سڑکیں تحریک انصاف کے پرچموں سے چمک گئی، حلیم عادل شیخ بھی احتجاج میں شریک ہوئے، حیدرآباد میں دفعہ 804 لگی، حیدرآباد کے کراچی کے نوجوان بھی عمران خان کی رہائی کے لیے سڑکوں پر نکلے، لاہوری بھی عمران خان کی رہائی کے لیے سڑکوں پر نکل آئے۔ قاسم اور سلیمان امت مسلمہ کا، سنیں ذرا، امت مسلمہ کے لیڈر عمران خان کے بیٹے ہیں، ہم قاسم اور سلیمان کے ساتھ ہیں، ان کو پاکستان آنا چاہیے، وہ اپنے والد کو رہا کروانے آ رہے ہیں۔ تو دس از the case between the people of Pakistan and سلیمان اینڈ قاسم۔ وہ پریزنٹ کیس کیا کر رہے ہیں؟ وہ عوام کی عدالت میں جا کر یہ کیس لڑنا چاہتے ہیں۔ ایک شہری نے کہا جی کہ ہمیں قاسم اور سلیمان پر یقین ہے، مریم نواز اور بلاول حمزہ، شہباز، یہ سب فارغ ہیں۔ شہریوں نے کیا نعرہ لگایا؟ جیل کا تالا ٹوٹے گا اور خان ہمارا ضرور چھوٹے گا۔ کچھ میں آپ کو لاہور کے حوالے سے بتا دوں کہ ریلیوں کا آغاز ہوا، اور پھر علی امین گنڈا پور صاحب نے کیا کام کیا، وہ کہتے ہیں جی کہ میں لاہور جاؤں گا۔ اچھا، علی امین گنڈا پور اپنے کے پی کو سنبھالیں اور جو ان کو ٹاسک دیا جاتا ہے اسے پورا کریں۔ وہ کہتے ہیں میں کے پی لاہور جاؤں گا اور میں ریلی نکالوں گا۔ اب خبر یہ آ رہی ہے جی کہ ان کے ساتھ وزراء اور ایم پیز جو ہیں وہ اس وقت اسلام آباد میں، اور وہ آج کسی بھی وقت لاہور کے لیے روانہ ہوں گے۔ لاہور میں کنونشنز کا اہتمام کیا جا رہا ہے، اور کنونشن سے پہلے وزیر اعلیٰ اجلاس میں بھی شریک ہوں گے، اور پی ٹی آئی کی احتجاجی تحریک کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بات چیت کی جائے گی۔ لیکن آنا اگر آپ نے لاہور ہے تو کیا پنجاب کی قیادت کو آن بورڈ لیا گیا؟ میرے پاس خبر سر یہی ہے کہ کسی کو نہیں بتایا گیا کہ بھائی جان میں لاہور آ رہے ہیں تو تگڑے ہو جاؤ، اور کوئی موبلائزیشن کی بات بھی نہیں ہو رہی۔ اور دوسری طرف خبر ایک یہ بھی ہے جی کہ خیبر پختونخوا کے اندر بار بار دھمکی فیصل کریم کنڈی صاحب یہ دے رہے ہیں کہ ہمارے پاس 52 لوگ موجود ہیں، اور صوبائی اسمبلی میں 30 ارکان آزاد حیثیت میں ہیں، اور جب ہم چاہیں گے ان کو توڑیں گے، فارورڈ بلاک بنائیں گے، اور یہ ہمارا ایک استحقاق ہے، جمہوری استحقاق۔ بھائی جان اس ملک کے اندر اور بھی استحقاق تھے۔ قیدی نمبر 804 یہ وہ اب پاکستان کی عوام نے یہ وہ دفعہ لگا دی ہے اس ملک کے اندر جسے آپ کی یہ جھوٹی جمہوریت کبھی بھی راستے سے ہٹا نہیں سکتی۔ اس ملک کے اندر وقت پہ الیکشن کروانا بھی جمہوری حق تھا پاکستان کی عوام کا۔ اس ملک کے اندر جو حقیقی نمائندے تھے انہیں اقتدار میں بیٹھنا یہ بھی پاکستان کی عوام کا جمہوری حق تھا، لیکن آپ جیسے ہینڈ پکڈ گورنرز کو جب آپ کسی صوبے میں لگاتے ہیں تو آپ کا جمہوریت سے کیا لینا دینا؟ یہ اگر آپ ایک لسٹ تیار کریں نا تو آپ کو لمبی ایک لسٹ ملے گی۔ ان کے تمام پنجاب کے اندر ان کا گورنر وہ بھی وقت آنے پر بولتا ہے، چابی والا کھلونا، چابی دیں، نون لیگ کے خلاف ہو جاتا ہے، ذرا تھوڑا سا آپ مال متا لگاتے ہیں تو وہ خاموش ہو جاتا ہے۔ تو ان کی پوری نسلیں آپ کو اسی راستے پر چلتی ہوئی نظر آئیں گی، ڈیل ڈھیل، کچھ دو کچھ لو، اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست ہے۔ ویورز، پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس، یہ بھی بڑی ایک انٹرسٹنگ خبر آئی، اور یہ الارمنگ خبر ہے۔ اور خبر کے مطابق اجلاس میں عمران خان کی ہدایت کے مطابق تحریک انصاف تحریک شروع کرنے سے متعلق کوئی عمل تیار نہ ہو سکا۔ بیرسٹر گوہر نے اجلاس میں شرکت ہی نہیں کی۔ لیں جی کر لیں کام۔ بیرسٹر گوہر، اگر آپ اسلام آباد سے ہیں اور جب بھی آپ کو بیرسٹر گوہر راستے میں کہیں مل جائے نا، یا ان کے چاہنے والے یا کسی پلیٹ فارم پہ اگر آپ کو یہ نظر آ جائیں، یا پھر ٹویٹر کے اوپر آپ کے یہ ہاتھ چڑھ جائیں، تو آپ نے ان سے یہ ضرور سوال کرنا ہے کہ تم نے عمران خان کے ووٹ بینک کو دھوکہ دیا، تم کیوں
ان میٹنگز کے اندر نہیں جاتے. دیکھیں جب سنجیدگی کا یہ عالم ہوگا کہ برسٹر گوہر صاحب ایک میٹنگ آپ نے بلائی اور آپ اس میٹنگ کے اندر لائے عمل طے کریں گے لیکن آپ ہیں ہی نہیں, آپ غائب ہیں, اور آپ کے فرشتے بھی وہاں پہ نظر نہیں آئے, اور پھر جن فرشتوں نے آپ کو اس پارٹی کے اندر انجیکٹ کیا آپ انہی کے لیے کام کریں نا, پھر جا کر کریں. اور خان صاحب کو نا فیصلہ کرنا چاہیے کیونکہ الیکشن کمیشن نے تو فیصلے آپ کے خلاف دیے, اور برسٹر گوہر صاحب جو ہیں وہ مجھے سر ایسا لگتا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جب ان کو ہٹایا جائے ایز اے پارٹی چیئرمین تو الیکشن کمیشن بھی کہے کہ جناب اب آپ کی ضرورت جس جماعت کو نہیں ہے تو آپ تو یہاں پہ کچھ اور کلیم کرتے ہیں, اور وہ چاہتے ہیں کہ انہیں بھی کچھ اور لوگوں کی طرح پارٹی میں ایک ان کے فرنٹ کر دیا جائے اور اگینسٹ کھڑا کر دیا جائے. اجلاس میں جی عمران خان کی ہدایت کے مطابق کوئی لائے عمل تیار نہیں ہوا, برسٹر گوہر صاحب نے شرکت نہیں کی, اور سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ وہ بار بار گرفتاری کی خدشات کی بات کر رہے تھے کہ ہمیں دیکھیں یہ فرق ہوتا ہے نا, آپ اچھے لائر ہوں گے, آپ پہ علیمہ خان ٹرسٹ کرتی ہیں, لیکن تحریک ایسے نہیں چلتی. آپ کو کس طرح مراد سعید جیسے شخص کی ضرورت ہے. آپ کو اگر شیر افضل مروت 2 نمبری نہ کرتے تو شیر افضل مروت واز اے ویری گڈ آپشن, لیکن انفارچونیٹلی انہوں نے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر اور جس طرح سے وہ اب باتیں کر رہے ہیں اور پارٹی سے ان کو جانا پڑا. یہ سر وہ حقائق ہیں جنہیں خان صاحب تک پہنچانا بہت ہی ضروری ہے کہ کون کیا کرتا ہے. ایک وکیل آپ دیکھ لیں 26 نومبر کو یہ گاڑی میں تحریک چلا رہے تھے, اب ہم یہاں جا رہے ہیں, اب ہم وہاں جا رہے ہیں, اب ہم گاڑی میں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ ویڈیوز تھی. اور سلمان اکرم راجہ صاحب سننے میں آیا کہ وہ محتاط رہے اور بار بار کہتے کہ اگر ہم نکلے تو گرفتاری کی خدشات. تو دس از واٹ ہی واز سیئنگ, جو انہوں نے باتیں کہی ہیں. برسٹر گوہر سر سنجیدہ نہیں ہے. پی ٹی آئی کے اختلافات ختم کیوں نہیں ہو رہے, سینٹ الیکشن پہ اختلافات آپ کو نظر آ رہے ہیں, اور احتجاج کے حوالے سے پنجاب آن بورڈ کیوں نہیں ہے, اور عالیہ حمزہ کے ساتھ مسائل آپ کو درست کرنے پڑیں گے. اور کور کمیٹی میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کو یہ کور کمیٹی تحریک انصاف ڈیزالو کریں اور 2-3 شخصیات پر مبنی ایک کمیٹی بنائی جائے اور پھر معاملات آگے چلیں. چونکہ رؤف حسن وین یو اسپیک ٹو دا جنٹلمین وہ کیا کہتے ہیں جی پارٹی کے آئندہ تحریک گزشتہ تمام تحریک سے مختلف ہوگی. بھائی نہیں واقعی مختلف ہے. پہلے تو عمران خان نے کال دی, لوگ نکلے, اور اس دفعہ یہ ہو رہا ہے کہ تحریک تیار ہی نہیں آپ کر رہے اور لوگوں کو نکال ہی نہیں رہے. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت نکلتے ہیں, متعدد ایگزامپلز ہیں. آپ نہیں نکلے, خان صاحب کا پرسنل سٹاف جو تھا وہ آ گیا کہ اگر قیادت نے کچھ نہ کیا تو پھر ہم میدان میں آئیں گے. آپ نے کچھ نہیں کیا, علیمہ خان کو آنا پڑا. آپ نے کچھ نہیں کیا, بچوں کو آنا پڑا. آپ نے کچھ نہیں کیا اور خاموش آپ لوگ بیٹھے رہے. تو اب پاکستان کی عوام نے کہا کہ ٹھیک ہے تم نہیں نکلتے کوئی بات نہیں, اب ہم خود نکلیں. دیکھیں تحریک کوئی بھی ہونا تو آپ کو ایک مرکز چاہیے ہوتا ہے. عمران خان مرکز ہے, لیکن اس تحریک کو موبلائز کرنے کے لیے لوگوں کو خود میدان میں آنا پڑے گا. شاید ہم نے اب یہ تہیہ کر لیا جو شاہد خان عباسی صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ اس ملک کے اندر یہ ایک قانون ہے یا ایک فارمولا اسے کہیں. وہ کہتے ہیں کہ میں 10 مہینے وزیر اعظم رہا اور مجھے 10 سال جیل میں رہنا پڑا. پاکستان میں اصول ہے کہ آپ جتنی دیر وزیر اعظم رہتے ہیں آپ کو کم از کم اتنا عرصہ جیل کاٹنی پڑتی ہے. عمران خان کو بھی مزید 2 سال اور جیل کاٹنا پڑے گی. نہ سیاست میں عزت, نہ عوام کی خدمت ہے. ملک کے مسائل برقرار ہیں. یہ حکمران جب تک رہیں گے ان کا ہر لمحہ ملک پر بھاری ہے. جب عدل کا نظام ختم ہو جائے تو ملک ترقی نہیں کرتا. اب یہ عدل کی بات بھی آپ سن لیں. سپریم جوڈیشل کونسل کا جی اجلاس ہوا, یعنی آج ہونے جا رہا ہے, اور پھر چیف جسٹس یحییٰ آفریدی, منصور منیب اختر کونسل کا حصہ ہیں. چیف جسٹس عالیہ نیلم, چیف جسٹس محمد جنید غفار بھی رکن ہے. ججز کی کارکردگی اور شکایت کا جائزہ لیا جائے گا. اور اس کے علاوہ جو جوڈیشل پالیسی کمیٹی کا اجلاس چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی کی زیر صدارت ہوا. ہم نے کہا تھا اس میں کیا ہے, چیف جسٹس کی زیر صدارت چلنے والی کمیٹی کا عدلیہ کو بیرونی دباؤ سے تحفظ دینے کا فیصلہ. یار ویسے یہ ایسا لگ رہا ہے کہ میں نا کوئی لطیفوں کی کتاب نکالتے ہیں. یہ لطیفے میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ عدلیہ کو بیرونی 6 ججز نے خط لکھا. کیا کیا آپ لوگوں نے؟ آپ نے 26ویں ترمیم لا کر اور 27ویں ترمیم کی تیاری ہو رہی ہے کہ ان کو راستے سے ہٹا دیں گے. تو کس آپ بیرونی دباؤ کے تحفظ کی بات کرتے ہیں؟ کہاں ہے وہ تحفظ, اور کیوں آپ ملنے گئے کسی شخص سے اور آپ نے جا کر اس عہدے کو قبول کر لیا؟ کس دباؤ کی آپ بات کرتے ہیں؟ آپ تو خود دباؤ میں ہیں. اور یہ سفید بلڈنگ میں بیٹھے ہوئے جو سیاہ فیصلے ہیں, قوم ان فیصلوں کو سر کبھی نہیں بھولے گی. پھر انہوں نے کہا کہ اس کمیٹی کا حصہ وہ تمام لوگ ہیں جو بیرونی دباؤ کے تحت لگائی گئی 26ویں ترمیم کی بینیفیشری ہیں. یہ اس میں ہمارا کمنٹ ہے جو میں نے پوائنٹس لکھے ہوئے تھے. میں آپ کو نا ویورز ایک اور بات بھی بتا دوں, اور پھر یہ بڑی انٹرسٹنگ خبر آ رہی ہے کہ کمیٹی سربراہ چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی, ہائی کورٹ چیف جسٹس سرفراز ڈوگر, جسٹس عالیہ نیلم, جسٹس جنید غفار, جسٹس عتیق شاہ اور ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے آئین کی روح
اور قانون کی حکمرانی کے مطابق ترقی پسند شفاف اور جوابدہ عدالتی نظام کے قیام کا عزم کا ادا کیا. دیکھیں جی یہ تو صرف از جسٹ موکری اس قانون کی اور ایک مذاق ہے, لافنگ سٹوک ہے, اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں ہے جو پاکستان کے اندر ہو رہا ہے. میں آپ کو نا ایک لاسٹ خبر جاتے جاتے یہ بھی دے دوں, اور یہ ایک آسٹریلیا سے جی ایک جو آپ کے جرنلسٹ ہیں سبی کاظمی صاحب, آپ ان کے بارے میں خبریں ان کے ویلاگز بھی آپ دیکھتے رہتے ہیں, اور اس خبر کے مطابق یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے ایک ویڈیو جس میں ججز کی آپ کو گاڑیاں نظر آئیں. اچھا میں نا اس کے بعد اس ٹویٹ کو ریٹریو کرنے کی کوشش کر رہا ہوں تو وہ مل نہیں رہی, لیکن جب ہم نے یہ دیکھی تو اس وقت گاڑیاں تھیں اور کیپشن لکھا ہوا تھا کہ ججز کی گاڑیاں. اب دیکھنا ہوگا کہ واقعی ججز کی گاڑی ہیں, اور اگر ہیں تو پھر ان کے نمبر پلیٹس بھی اس ویڈیو کے اندر آویزہ ہیں. اپنا خیال رکھیں, اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے, اللہ کے بعد.